नाजरीन, अपना प्रोग्राम करामात गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। एपिसोड नंबर 9। आप रहमतुल्लाह अलैह का नाम मुबारक, हर दुख और दर्द की दुआ। हजरत सैयद जलालुद्दीन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर किसी को जिन चिमट जाए तो उसके कान में या हजरत अल शेख कुतुबुल आलम महियुल हक वद्दीन अल सैयद अब्दुल कादर गिलानी पढ़कर फूंक दिया जाए तो वो दफा हो जाएगा। अगर कफार का लश्कर इस्लामी मुल्क पर चढ़ आए या किसी को राहजनों का खौफ लाहिक हो तो वो जमीन से स्याह मिट्टी लेकर इस पर गौसल आजम रहमतुल्लाह अलैह का नाम मुबारक पढ़कर दम करे और वो मिट्टी इसकी तरफ फेंके। जैसा कि हजरत शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, जो शख्स ऐसा करेगा ये मिट्टी दुश्मनों की आंखों में डालकर तो अल्लाह ताला उनको अंधा कर देगा और इन पर कहरो गजब नाज़िल फरमाएगा। और फरमाया, जो शख्स किसी मुसीबत में मुब्तला हो तो वो हुजूर गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह का तवस्सुल करेगा, अल्लाह उसे इस तकलीफ से नजात देगा और अजज से खलासी पाएगा और उसे खुशी हासिल होगी। और जिसने आप रहमतुल्लाह से खरकाए खिलाफत पहना वो दुनिया व आखरत की मुसीबतों से निजात पाने के अलावा मरातब आलिया को भी पहुँच गया, क्योंकि आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मरीदों और अकीदतमंदों के हक में खास तौर पर दुआ मांगी है। और आप रहमतुल्लाह अलैह कुतुबे आलम हैं और आप रहमतुल्लाह अलैह की दुआ बारगाह खुदावंदी में मकबूल है। गौसल आजम रहमतुल्लाह अलैह से अल्लाह ताला का वादा। हज़रत शेख नजीबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं एक रोज हज़रत शेख हमाद बिन मुस्लिम के पास था और हज़रत शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह भी वहाँ मौजूद थे। हज़रत शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बहुत बड़ी कलाम के साथ तकल्लम किया तो शेख हमाद ने कहा, ए अब्दुल कादर, तुमने अजब बात कही है, क्या तुम डरते नहीं हो कि अल्लाह ताला मर्तबा से गिरा देगा? तो गौसल आजम रहमतुल्लाह अलैह ने अपना हाथ मुबारक उनके सीने पर रख कर फरमाया, अपने दिल की आंख से देख मेरे हाथ पर क्या लिखा हुआ है। हमाद ने मुराकबा करके देखा, फिर आप रहमतुल्लाह अलैह ने उनके सीने से अपना हाथ उठाया तो शेख हमाद ने फरमाया, मैंने हाथ पर लिखा पढ़ा है, बेशक इसने अल्लाह ताला से 70 बार पुख्ता वादा किया है कि अल्लाह ताला इसको मर्तबा से नहीं गिराए। फिर शेख हमाद ने फरमाया, इसके बाद आप रहमतुल्लाह अलैह को कोई खौफ नहीं, इसके बाद आप रहमतुल्लाह अलैह को कोई खौफ नहीं। आपने ये 2 मर्तबा फरमाया, ये अल्लाह ताला का फजल है, जिसे चाहे अता फरमाए, वो फजल अजीम का मालिक है। बैतुल मुकद्दस से बगदाद तक एक कदम में पहुंचना। हज्जतुल असरार में लिखा है कि शेख सदका बगदादी ने चंद कलमात कहे जो बज़ाहिर खिलाफ शरा थे। खलीफा वक्त को इन कलमात की इतला दी गई तो इसने काजी के पास हाजिर करके ताज़ीर लगाने का हुक्म फरमाया। जब शेख हाजिर किए गए तो उन्होंने शेख का सर नंगा किया। ये देखकर शेख का एक मरीद चीख उठा और जिसने ताज़ीर लगाने का इरादा किया था इसका हाथ शल हो गया और अल्लाह ताला ने काजी के दिल में आपकी हेबत डाल दी। वजीर इस पर मतला हुआ तो वजीर के दिल में भी अल्लाह ताला ने आपकी हेबत डाल दी। खलीफा को जब इतला हुई तो उनके दिल में भी आपकी हेबत गर कर गई और इसने हुक्म दिया कि इनको रहा कर दिया जाए। रहाई के बाद आप गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह के दरबार में हाजिर हुए तो देखा कि मशाइख और आम लोग गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह के हाथ तशरीफ लाकर वाज फरमाने का बैठे इंतजार
انتظار کر رہے ہیں۔ غوث اعظم رحمت اللہ علیہ تشریف لا کر حلقہ مشائخ میں بیٹھ گئے، پھر ممبر پر چڑھے، مگر نہ آپ نے کچھ ارشاد فرمایا اور نہ ہی قاری کو قرآن پڑھنے کا حکم فرمایا۔ آپ کے خاموش بیٹھنے کی وجہ سے بھی لوگوں میں ایک وجد کی کیفیت طاری ہو گئی اور وہ امر جلیل میں داخل ہیں۔ شیخ صدقہ اپنے دل میں ہی کہنے لگے کہ غوث اعظم رحمت اللہ علیہ نے نہ تو کچھ بیان فرمایا ہے اور نہ ہی قاری نے تلاوت کی ہے، تو یہ وجد کیسا؟ آپ رحمت اللہ علیہ نے شیخ صدقہ کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا، اے صدقہ، ایک مریض بیت المقدس سے یہاں تک ایک قدم میں آیا ہے اور اس نے میرے ہاتھ پر توبہ کی ہے اور یہ تمام لوگ اس کے میزبان ہیں۔ شیخ صدقہ نے اپنے دل میں کہا کہ جو ایک ہی قدم سے بیت المقدس سے بغداد پہنچ سکتا ہے تو اسے توبہ کرنے کی کیا ضرورت ہے اور اسے شیخ کی محتاجی کیسی؟ غوث اعظم رحمت اللہ علیہ نے اس کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا، اے صدقہ، یہ ہوا میں اڑنے سے توبہ کرتا ہے اور یہ دوبارہ ہوا میں نہیں اڑے گا اور اس بات کا محتاج ہے کہ میں اسے اللہ کی محبت کا راستہ سکھاؤں۔ 40 گھوڑوں کی سخاوت۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ اقصال بلاد میں ایک شخص نے حضرت محبوب سبحانی شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی تعریف سنی تو اسے آپ رحمت اللہ علیہ کی زیارت کا شوق پیدا ہوا۔ اسی شوق میں سفر کر کے بغداد آیا تو حضرت محبوب سبحانی رحمت اللہ علیہ کے گھوڑوں کے استقبال کو جانے والے راستے پر پڑ گیا۔ دیکھا کہ اس میں 40 اعلیٰ قسم کے بے نظیر گھوڑے چاندی اور سونے کے کھونٹوں سے بندھے ہوئے ہیں جن کی جولیں ریشم کی تھیں۔ دل ہی دل میں خیال کیا کہ اولیاء اللہ دنیا کے طالب نہیں ہوتے اور یہ ساز و سامان جو میں نے دیکھا ہے یہ بادشاہوں کو بھی نصیب نہیں اور یہ دنیا کی طلب و محبت پر دلالت کرتا ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ سے بزن ہو کر تکیہ میں نہ ٹھہرا بلکہ ایک دوسرے آدمی کے مکان میں قیام کیا تو یہ ایک مہلک بیماری میں مبتلا ہو گیا۔ اتباع نے لا علاج قرار دے دیا۔ پھر ایک حکیم نے کہا کہ تب صحت یاب ہوگا جب کہ اسے فلاں نسل کے 40 گھوڑوں کے جگر کھلائے جائیں۔ لوگوں نے کہا اس نسل کے گھوڑے حضور غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کے سوا اور کہیں سے بھی دستیاب نہ ہوں گے۔ لوگوں نے مل کر مشورہ کیا کہ حضور غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں سوال کیا جائے، وہ سید السخیہ ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ آپ رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ سے خالی ہاتھ نہ آئیں گے۔ لوگوں نے جا کر سوال کیا کہ ہمیں ایسی نسل کے گھوڑے عنایت فرمائیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا انہیں ایک گھوڑا دے دیا جائے۔ پھر دوسرے دن آ کر سوال کیا تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا انہیں 40 کے 40 گھوڑے روزانہ ایک ایک کر کے دے دینا۔ پھر وہ روزانہ آپ رحمت اللہ علیہ سے سوال کرتے تو آپ رحمت اللہ علیہ ان کو ایک گھوڑا عنایت فرما دیتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے جب مریض کو شفا عطا فرمائی تو آپ رحمت اللہ علیہ کے پاس شکریہ ادا کرنے کے لیے آئے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اس شخص سے فرمایا یہ گھوڑے جو تم نے دیکھے تھے میں نے تیرے ہی لیے خریدے تھے، اس لیے کہ جب تو گھر سے نکلا اور محبت و شوق سے میری طرف آنے کا ارادہ کیا تو مجھے معلوم ہو گیا کہ جہاں آ کر تجھے ایک ایسی بیماری لاحق ہوگی جس کی دوا اس نسل کے 40 گھوڑوں کے جگر کے علاوہ اور کوئی شے نہیں ہے، تو میں نے تیرے لیے انہیں خرید لیا۔ اور تو جب گھوڑوں کے استقبال کے پاس سے گزرا اور ان کے کھونٹوں اور جھلوں کو دیکھا تو بزن ہو کر دوسرے مکان میں جا کر قیام کیا۔ پھر جو کچھ تیرے مقدر میں تھا ہوا۔ یہ سن کر اس شخص نے اپنے خیال سے توبہ کی اور معافی کا درخواست گزار ہوا اور آپ رحمت اللہ علیہ کا عقیدت مند بن گیا۔ پھر آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا گھوڑوں کی کھونٹیں اور جھلیں حکیم صاحب کو دے دو۔ حکیم پہلے نصرانی تھا۔ یہ واقعہ سن کر آپ رحمت اللہ علیہ کے دست حق پرست پر اسلام قبول کر لیا۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Studio 99 Production House.